بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھوٹے بچوں میں کھانسی اور نزلہ زکام کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بدلتے موسم کی وجہ سے بچوں میں نزلہ اور کھانسی کا مسئلہ بدستور جاری ہے۔ نزلہ اور کھانسی ہونے پر بچے بہت چڑچڑے ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ نہ تو ٹھیک سے کھانا کھاتے ہیں اور نہ ہی کھیلتے ہیں۔ بعض اوقات والدین بھی اپنے بچوں کو جلد دوا دینے سے بھی کتراتے ہیں۔ ایسے صورتحال میں والدین بچوں کو ٹھیک کرانے کے لیے کچھ گھریلو علاج کی مدد لے سکتے ہیں۔ یہ طریقے چھوٹے بچوں میں کھانسی اور زکام کے مسئلے کو ٹھیک کرانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ آئیے ان گھریلو علاج کے بارے میں جانتے ہیں۔ سب سے پہلے ہلدی کا دودھ۔ ہلدی کا دودھ جسم کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ ہلدی کا دودھ بچوں کو کھانسی اور زکام سے نجات دلانے کے لیے دیا جا سکتا ہے۔ ہلدی کا دودھ بچوں کے جسم میں قوت مدافعت کو مضبوط بنانے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر بچوں کو بھی زکام ہو تو بچوں کو ہلدی والا دودھ پلایا جا سکتا ہے۔ ہلدی کا دودھ بچوں کے جسم میں گرمی پیدا کرتا ہے۔ ہلدی کا دودھ بنانے کے لیے کچی ہلدی استعمال کی جا سکتی ہے، لیکن بچوں کو ہلدی کا دودھ دیتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ مقدار کم رکھیں۔ ایک گلاس نیم گرم دودھ میں ہلدی پاؤڈر ڈالیں اور اپنے بچوں کو ہر رات اسے پلائیں۔ یہ گلے کے درد اور ناک بہنے سے فوری آرام فراہم کرتا ہے، کیونکہ یہ کیلشیم کا بھرپور ذریعہ ہے۔ ہلدی کے دودھ کے بعد دوسرا آپشن ہے بھاپ۔ بھاپ بچوں میں کھانسی اور زکام کے علاج میں مددگار ہے۔ بند ناک اور گلا بھی بھاپ سے کھل جاتا ہے۔ بچوں کو دن میں ایک بار بھاپ دیں۔ بچوں کو بھاپ دیتے وقت احتیاط کریں۔ بھاپ سینے میں جمع بغلم کو دور کرنے میں بھی مدد دیتی ہے۔ بھاپ کے بعد سوپ۔ سوپ جسم کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ دار چینی، لونگ، ادرک اور تلسی کو بچوں کے لیے سوپ بنانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ تمام چیزیں سردی میں بچوں کو آرام دینے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ بچوں کو صرف 1 سے 2 چمچ سوپ کا دیں۔ سوپ کے بعد لیمو۔ لیمو گلے کی سوزش کے لیے بہترین ہے، کیونکہ یہ بغلم کو توڑنے اور درد سے نجات دلانے میں مدد کر سکتے ہیں۔ مزید یہ ہے کہ لیمو وٹامن سی سے بھرے ہوتے ہیں، جو قوت مدافعت کے نظام کو بڑھانے میں مدد دیتے ہیں اور اس سے آپ کو کھانسی کے انفیکشن سے لڑنے کی زیادہ طاقت دیتے ہیں۔ 1 چائے کے چمچ لیمو کا رس اور شہد کا 1 گلاس، 1 چائے کا چمچ اور 1 شہد کا چمچ، 1 گلاس نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیں تاکہ کھانسی سے جلد آرام آ جائے۔ اجوائن اور تلسی کے پتوں کے ساتھ پانی کو ابال کر پینے سے کھانسی کو قابو میں رکھنے میں مدد مل جا سکتی ہے۔ اجوائن اور تلسی کے پتوں کو ایک ہی ساتھ ابال لیں اور اسے پی لیں، اس سے بھی کھانسی قابو کیا جا سکتا ہے۔ نمکین پانی کے غرارے۔ نمکین پانی سے غرارے کرنا عام طور پر گلے کی سوزش کا علاج ہے، لیکن کھانسی کے لیے بھی مؤثر ہے۔ یہ بغلم کو پتلا کرتا ہے اور ان چیزوں کو ختم کرنے میں مدد کر سکتی ہے جو آپ کے گلے میں درد اور جلن کرتی ہے۔